بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله الطیبین الطاہرین، رب زدنی علما، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی۔ عزیزان محترم، یہ 50 نمبر والیوم میں ہم آپ کو اخلاق اہل بیت علیہ السلام کے عنوان سے ان چیزوں سے آگاہ کر رہے ہیں کہ جو قرآن اور اہل بیت کے فرمان کے مطابق انسان کے دل کو پاک و پاکیزہ بناتی ہیں، اور دل کو پاک و پاکیزہ رکھنے کے لیے وہ قیمتی نسخے جو ان دو چیزوں کے اندر اللہ کی کتاب اور اہل بیت کے فرمان میں موجود ہیں، ان کو پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔ سورہ طٰہٰ میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَمَنْ عَارَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْقًا، کہ جس نے بھی میرے ذکر سے یعنی میری طاعت سے منہ پھیرا، اس کی معیشت، اس کی زندگی بہت زیادہ تنگ ہوگی، تنگی میں وہ زندگی گزارے گا۔ آج دنیا کا سب سے بڑا پرابلم یہی ہے کہ انڈیویجول اور اجتماعی طور پہ اہل دنیا پریشان ہیں، دنیا کے اغلب لوگ، کہ ان کی زندگی میں تنگیاں ہیں، ان کی زندگی میں پریشانیاں ہیں، ان کی زندگی میں پرابلمز اور مشاکل ہیں، ان کا سالوشن کیا ہے؟ اللہ رب العزت جو رحمان و رحیم ہے، اس نے اپنی مخلوق کو اپنے ایک جملے میں ان تمام مسائل کا حل بتا دیا کہ میری طاعت، میرے ذکر سے دور اختیار نہ کرو، اسی میں تمہاری کامیابیاں ہیں، دنیا کے اعتبار سے بھی، آخرت کے اعتبار سے بھی۔ اور جب انسان خدا کی طاعت اور ذکر سے روگردانی کرتا ہے، یقیناً وہ انسان خدا کے گرفت میں آنے سے پہلے خود پریشانیوں کا شکار ہو جاتا ہے۔ لہذا اگر ہم ڈیلی لائف میں اس چیز کا مشاہدہ اور ملاحظہ کریں کہ ہم صبح اٹھنے سے لے کر رات سونے تک، اور رات کو سونے سے لے کر صبح کے اٹھنے تک، کون کون سی ایسی نافرمانیاں کرتے ہیں، کون کون سی ایسی چیزیں جو خدا کی اطاعت سے ہمیں نکال دیتی ہیں، ان کو انجام دیتے ہیں، جس سے ہماری زندگی دنیا و آخرت میں پریشانیاں اور تنگیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ سب سے پہلے جب انسان اٹھتا ہے، خدا نخواستہ نماز کو ترک کر دیتا ہے، اور نماز خدا کی اطاعت ہے، خدا کا ذکر ہے۔ اب جب نماز سے دوری ہوگی تو جو نماز کے فوائد ہیں، منکر اور برے کاموں سے رکنا، ان سے پھر انسان نہیں بچے گا، تب ان زندگی میں مشکلیں آنا شروع ہو جائیں گی۔ اس کے بعد خدا نخواستہ سارا دن جب انسان اپنی لائف کو کسی آفس میں، مارکیٹ میں، اسکول میں، جہاں کہیں گزارتا ہے، اپنی آنکھ سے خدا کی فرمانی نافرمان برداری کرتا ہے اور خدا کے ذکر سے منہ پھیرتا ہے، یعنی آنکھ سے گناہ کرتا ہے، زندگی میں تنگیاں گھٹن شروع ہو جاتی ہیں، پریشانیاں بڑھتی ہیں، کیونکہ آنکھ کے ذریعے ابلیس اپنا وہ تیر چلاتا ہے کہ اس تیر کے بعد یا حسرتیں بچتی ہیں، یا انسان گناہوں کی دلدلوں میں پھنستا چلا جاتا ہے، زندگی میں تنگیاں آتی چلی جائیں گی، زندگی اطمینان سے نکلتی چلی جائے گی، پریشانیوں کا شکار ہو جائے گا، چونکہ آنکھ کا گناہ انسان کو بہت سارے اور گناہوں میں مبتلا کر دیتا ہے۔ لہٰذا اس مقام پہ انسان ایک ایک چیز کے بارے میں سوچے، کیسے نافرمانی جب ہوتی ہے، خدا کے ذکر سے دوری ہوتی ہے، تو پھر انسان کیسے اپنی زندگی کو اجیرن بنا لیتا ہے۔ اسی طرح کان کے گناہ ہیں،
بہت سارے ایسے گناہ جو انسان سن لیتا ہے، غیبت ہے، چغل خوری ہے، اس سے جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں، فساد شروع ہو جاتے ہیں، تومتے بہتان سن لیتا ہے جو سننا بھی جائز نہیں ہے اگرچہ وہ سچ ہی کہہ رہا ہو، کیونکہ کسی کے اوپر حکم لگانے کے شریعت نے کچھ قوانین مقرر کیے ہیں کہ حاکم شرعی مجتہد کے پاس یا امام علیہ السلام ظاہر ہوں تو ان کے پاس عادل گواہ پیش کیے جائیں اور پھر وہ فیصلہ کریں، نہ کہ انسان. اور جب انسان کان سے کسی کے اوپر بہتان و تہمت سن لیتا ہے تو بغیر تحقیق کیے، اور تحقیق کر بھی لے تو اسے حق نہیں کہ کسی کو سزا دے، شرن اسے نہیں حق. جب وہ دوسروں کو سزا دینے لگ جاتا ہے، غیرت کے نام پہ قتل و غارت شروع کر دیتا ہے، تو اس کی زندگی میں پریشانیاں شروع ہو جاتی ہیں، زندگی میں اور خاندان والوں کے لیے مصائب اور مشاکل کا پہاڑ کھڑا کر لیتا ہے انسان، دنیا میں بھی اپنی زندگی کو برباد کر لیتا ہے اور آخرت میں بھی اس کے لیے جہنم ہے، کیونکہ یہ قرآن کا فیصلہ ہے. لہٰذا دیکھیں، کان سے جب خدا کی نافرمانی انسان نے کی، اس سے جھگڑے فساد شروع ہو جاتے ہیں. قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اس جا کم فاسقن بے نبا فتبینوا، جب تمہارے پاس کوئی بے دین انسان، جھوٹا انسان، فاسق انسان کوئی خبر لے کے آئے، اس کی تحقیق کرو. یہ نہ ہو کہ کسی کو آپ نقصان پہنچا دو اور پھر بعد میں تمہیں اس پہ ندامت ہو، شرمندگی ہو. لہذا دیکھیں، بہت سارے گناہ ہیں جو انسان کان سے کرتا ہے. لہذا اس سچویشن میں انسان کی زندگی میں خرابیاں شروع ہو جاتی ہیں، پیچیدگیاں شروع ہو جاتی ہیں. اسی طرح ہم کیسے ڈیلی لائف میں خدا کے ذکر اور خدا کی طاعت سے روگردانی کرتے ہیں؟ مثال کے طور پہ زبان سے گناہ کیے جاتے ہیں، زبان سے خدا کی نافرمانی کی جاتی ہے، کبھی کسی کو اذیت دی جاتی ہے اور کبھی کسی کی انسلٹ کی جاتی ہے. روایت میں من آدا مؤمنا فقد آدانی ومن آدانی فقد آد اللہ، جس نے کسی مومن کو اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی، رسول اسلام فرماتے ہیں، اور جس نے مجھے اذیت دی گویا اس نے اللہ کو اذیت دی. تو ایسے شخص کے اوپر قرآن اس روایت کے اندر ہے کہ لعنت نازل ہوتی ہے. قرآن میں بھی یہ حکم ہے، تورات و انجیل میں بھی یہ حکم موجود ہے. تو جب ان سب کتابوں میں یہ بات ثابت ہے کہ لعنت نازل ہوتی ہے، تو اس کا معنی یہ ہے انسان خدا کی رحمت سے دور ہو جاتا ہے. ہم ڈیلی لائف میں کتنے لوگوں کو کتنے طریقوں سے اذیت دیتے ہیں، کبھی ہم زبان سے اذیت دیتے ہیں، کبھی ہم چہرے کے سٹائل سے لوگوں کو اذیت دیتے ہیں، کبھی ہم سے خدا نخواستہ ہمارے موبائل کی بیلز بج رہی ہیں اور کوئی آرام کر رہا ہے یا کوئی مریض ہے، کبھی ہارن بجا کر دوسروں کو اذیت دیتے ہیں، اور اسی طرح ہماری زبان سے بے شمار ایسے کام سرزد ہوتے ہیں جس سے ہماری زندگی بھی اجیرن اور پریشانیوں کا اور خدا سے دوری کا سبب بنتی ہے، آخرت کی زندگی کی تباہی کا بھی سبب ہوتا ہے، اور اسی طرح دوسروں کی زندگیوں میں بھی پریشانیاں اور مصائب شروع ہو جاتے ہیں. لہٰذا اس مقام پہ انسان کو یہ سوچنا چاہیے کہ وہ اپنے روزانہ کی لائف میں کہیں خدا کے ذکر اور طاعت سے منہ تو نہیں پھیرے ہوئے. اگر ایسا ہوگا تو پہلا نقصان خود اسے ہوگا دنیا و آخرت کے اعتبار سے، اس کے بعد دوسرے لوگ بھی اس چیز سے متاثر ہوں گے. خدا ہم سب کو توفیق دے بحق محمد و آل محمد کہ ہم صحیح معنوں میں خدا کی طاعت اور ذکر کو اپنا سکیں، تاکہ ہماری دنیا و آخرت کی زندگیاں سنور جائیں، کامیاب ہو جائیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.